بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ناظرین کرام، صراط مستقیم سلسلے کی ایک اور کڑی لے کر، ایک اور حلقہ لے کر میں آپ کے درمیان حاضر ہوں. اب تک ہم لوگوں نے یہ باتیں سنی کہ صراط مستقیم اس دین کا نام ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، جس پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو چھوڑا تھا. ساتھ میں یہ بات بھی ہم نے سنی کہ نبی کی زندگی کے بعد یہ صراط مستقیم اکیلی راہ نہیں رہ جائے گی، بلکہ دین کے نام پر اور بھی راستے آ جائیں گے، وجود میں آ جائیں گے، نظر آئیں گے لوگوں کو. تب ہماری ذمہ داری کیا بنتی ہے؟ سب سے پہلی یہ کہ ہم اس معاملے کی نزاکت کو محسوس کریں کہ یہ معاملہ جنت اور جہنم کا فیصلہ کروانے والا ہے. اس کی نزاکت کو محسوس کرتے ہوئے یہ جو افتراق وجود میں آئے گا، اللہ کے نبی نے فرمایا تھا اور ہمارے اپنے حالات بتاتے ہیں کہ یہ وجود میں آ چکا ہے، اس اختلاف کے معاملے میں ہم سنجیدگی اختیار کریں اور سنجیدہ ہونے کے بعد اس کی کوشش کریں کہ ہم صراط مستقیم کو پہچانیں گے اور اس پر چلنے کی کوشش کریں گے. گزشتہ حلقے کے اخیر میں ایک چھوٹا سا مسئلہ، جو حقیقت کے اعتبار سے بہت بڑا مسئلہ ہے، اس مسئلے پر آ کر ہم رکے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ کلوہا فی النار الا واحدہ، سب کے سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کے. تو کیا یہ جہنم میں جانے والے پورے کے پورے ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، اور کیا یہ ایک جو ہے یہ ایک پورے کے پورے صرف جنتی ہی ہوں گے، ان میں سے کوئی جہنم میں نہیں جائے گا؟ یہ ایک نازک مسئلہ ہے جس کو ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے. سب سے پہلی بات تو ہم یہ سمجھ لیں کہ یہاں کلوہا فی النار جو کہا گیا، اس سے مراد جہنم کے مستحق بننے والے. اب جہنم کا مستحق بن جانے کے بعد وہ جہنم میں جائیں گے کہ نہیں جائیں گے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی پر موقوف ہے. اور پھر اگر وہ جہنم میں چلے بھی جائیں گے تو کچھ لوگوں کی بدعتیں ایسی ہوں گی کہ جن کی وجہ سے یہ لوگ اپنی بدعتوں کا یا اپنی بدعتوں کی سزا بھگتنے کے بعد واپس نکلیں گے، اور کچھ ایسے ہوں گے جو جہنم میں جانے کے بعد ہمیشہ رہیں گے. اس مسئلے کی وضاحت کے لیے ہم ایک بنیادی مسئلے کو اور حل کر لیتے ہیں. وہ مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ کہ یہ جو گروہ بنیں گے، یہ گروہ کس قسم کے گروہ؟ کیا یہ گنہگاروں کا گروہ ہے، یعنی قاتلوں کا ایک گروہ، شراب نوشی کرنے والوں کا ایک گروہ، زناکاری بدکاری کرنے والوں کا ایک گروہ، یا اسی قسم کے جو مختلف گناہ ہیں، سود خور ہیں، ظالم ہیں، والدین کے نافرمان ہیں، پڑوسیوں کا حق غصب کرنے والے، کیا ان کے گروہ مراد ہیں یا پھر کسی اور قسم کے گروہ مراد ہیں؟ یاد رکھیں، یہاں 72 فرقوں سے مراد وہ فرقے ہیں جن کی گمراہی بدعت کی ہوگی، معصیت کی نہیں ہوگی، عام نافرمانی کی نہیں ہوگی، بلکہ خاص قسم کی نافرمانی جسے ہم بدعت کہتے ہیں اس کی ہوگی. کیا ثبوت ہے اس کا کہ یہ بدعتوں کی وجہ سے وجود میں آنے والے گروہ ہیں؟ اس کا ثبوت مسند احمد کی وہ روایت حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سند سے جو مروی ہے، اس میں یہ الفاظ موجود ہیں، تجار بهم تلك الاهواء كما تجار الكلب بصاحبه لا يترك منه مفصل ولا عرق الا دخله. فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو 72 فرقے وجود میں آئیں گے، ان کے اندر ایسی بدعت اثر کر جائے گی، بدعتیں ایسی داخل ہو جائیں گی جیسے کتے کے کاٹے ہوئے آدمی کو، کتا جس آدمی کو کاٹ لیتا ہے تو کتے کا زہر اس کے پورے جسم میں پھیل جاتا ہے، اور پورے کا پورا، لا يبقى منه عرق ولا مفصل، اس کی کوئی رگ یا کوئی جوڑ باقی نہیں رہتا، سب میں اثر کر جاتا ہے، سرایت کر جاتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان الفاظ سے، حدیث کے اس ٹکڑے سے یہ بات واضح طور پہ سمجھ میں آتی ہے کہ یہ اختلاف بدعتوں کی وجہ سے، افتراق بدعتوں کی وجہ سے ہونے والے افتراق کی بات ہو رہی ہے. مسائل کا جو اختلاف، جو فقہی اختلاف کہلاتا ہے، وہ اس سے مراد نہیں ہے، وہ اس سے مراد نہیں ہے. بدعتوں کا اختلاف ہے، یہ بنیادی مسئلہ. اور اس مسئلے کو حل کرنے کے بعد اس مسئلے کو حل کرنا آسان ہو جاتا ہے کہ اب
بدعت اگر کفر کے درجے کی ہو، جیسے بعض لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ عقیدہ ظاہر کیا خود حضرت علی کے سامنے، آپ ہی خدا ہیں، یہ کفر کے درجے کی بدعت ہے، یہ کفر کے درجے کی بدعت ہے۔ اور کچھ بدعتیں ہوتی ہیں جو اس سے کمتر درجے کی ہیں اور بعض اور ہلکی ہوتی ہیں، تو فرق ہوتا ہے، بدعتوں کے بھی اپنے درجات ہوتے ہیں۔ تو اہل علم نے یہ بات لکھی کہ کلوہا فی النار، سب کے سب جہنم میں جائیں گے، اس کا مطلب یہ ہے سب سے پہلے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو بدعتوں کی وجہ سے جہنم میں جا رہے ہیں، اور یہ جہنم میں جانے والے کئی درجوں میں، یا تو کچھ ایسے ہیں جو جہنم کے مستحق ہوں گے اپنی بدعت کی وجہ سے، لیکن ان کی بہت ساری نیکیاں ہوں اور دوسری بہت ساری خوبیاں ہوں، تو شاید اللہ تبارک و تعالی، اللہ تعالی اپنے فیصلے خود بہتر جانتے ہیں، کچھ لوگوں کو درگزر کر کے جنت میں بھیج دیں، یا پھر اللہ تبارک و تعالی چاہیں گے جہنم میں بھیجیں گے، اگر ان کی بدعت کفر کے درجے تک نہیں ہے تو اللہ تبارک و تعالی ان کو جہنم میں جلا کر ان کے اپنی گناہوں کی سزا دے کر ان کو واپس نکالیں گے، نکال کر پھر جنت میں بھیج دیں گے۔ یا پھر اگر ان کی بدعت کفر کے درجے کی بدعت ہے، یعنی اسلام کا کلمہ پڑھنے کے بعد ایسا عقیدہ رکھیں یا ایسی غلطی کریں یا ایسی بدعت ایجاد کریں، ایسی بدعت پر قائم رہیں جو انسان کو اسلام کے دائرے سے نکال دینے والی ہو، تو ایسا بدعتی ہمیشہ جہنم میں رہے گا۔ یہ پہلا مسئلہ ہم نے یہاں حل کیا آج کے اس اپنی ملاقات میں، کہ جہنم میں جانے والے 72 پورے کے پورے جہنمی ہیں، کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جہنم کے مستحق ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ جیسا معاملہ کرنا چاہیں گے کریں گے، یہ جہنمی ہیں۔ لیکن کیا اس کے مقابلے میں جو ایک فرقہ ہوگا وہ پورے کے پورے جنتی ہیں؟ تو کہا یہ جائے گا کہ ہاں، اصل یہی ہے کہ یہ فرقہ جنتی ہے، یہ ایک گروہ جنتی ہے، لیکن یہ ایک گروہ جو ہے جو جنتی بننے والا ہے، ان میں سے بھی اگر کوئی اپنے عمل میں کوتاہی کرتا ہے، اللہ محفوظ رکھے بعض واجبات کو چھوڑتا ہے، فرائض کو ضائع کرتا ہے، یا اللہ محفوظ رکھے بعض گناہوں کا ارتکاب کرتا ہے، حرام اور ناجائز حرکتیں کرتا ہے، تب پھر اپنے گناہوں کی وجہ سے وہ جہنم میں جا سکتا ہے۔ تو دونوں میں فرق ہوگا، دونوں میں فرق ہوگا، ایک یہ کہ جس کی اصل جہنمی کی ہے اور ایک وہ جس کی اصل جنتی کی ہے۔ تو ایک گروہ کی اصل جنتی کی ہے لیکن اپنے گناہوں کی وجہ سے وہ جہنم میں جا کر جلے گا اور باہر نکل کر آ سکتا ہے، ایک دوسرا وہ جس کی اصل جہنمی کی ہے کہ وہ گمراہ ہے، غلطیاں ہیں، تو وہ جہنمی ہے، یا تو وقتی طور پر یا ہمیشہ کے لیے اصل اس کی جنت جہنم ہے، پھر اس کے بعد اسے جنت تک پہنچنا ہے۔ یہ واضح فرق ان دونوں کے اندر ہمارے اور آپ کے سامنے نظر آئے گا۔ ناظرین اکرام، اس مسئلے کو سمجھنے کے بعد اسی ٹکڑے سے جڑا ہوا ایک اور مسئلہ بھی ہم حل کر لیتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وضاحت کی روشنی میں یہ بات ہمارے سامنے آتی ہے کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ براہ راست جنت کا مستحق بننے والا طبقہ بہت کم ہے، اور اس کے مقابلے میں جہنم میں جانے والا یا جہنم میں جا کر پھر شاید جنت میں جانے والا، یہ فرقہ بہت بڑا ہے یا یہ تعداد بہت زیادہ ہے امت کے اندر، تو کہا جائے گا کہ ہاں یہ حق ہے، یہ حق ہے، بالکل حق ہے، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات بیان فرمائی ہے۔ اسی لیے فضیل ابن عیاض رحمۃ اللہ علیہ یہ جملہ کہا کرتے تھے، کہتے تھے اتبع طرق الہدى ولا يضرك قلة السالکین وإياك وطرق الضلالة ولا تغتر بكثرة الهالکین۔ فضیل ابن عیاض رحمۃ اللہ علیہ یہ کہا کرتے تھے کہ ہدایت کے راستے پر چلو، اور ہم اپنے موضوع سے جڑیں تو کہیں صراط مستقیم پر چلو، اور اس راہ پہ چلنے والے لوگوں کی قلیل تعداد کو دیکھ کر تمہیں جو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، اس سے تمہارا کوئی نقصان ہونے والا نہیں، اور گمراہی کے راستوں سے بچو، اور گمراہی کے راستے پہ چلنے والوں کی کثرت اور زیادہ تعداد کو دیکھ کر تم دھوکہ مت کھا جاؤ، تم دھوکہ مت کھاؤ کثرت کو دیکھ کر، میجارٹی اور مائنارٹی کا مسئلہ مت بناؤ اس کو، تم زیادہ کی تعداد دیکھ کر اس کے پیچھے مت چلو۔ ناظرین کرام، فضیل ابن عیاض رحمۃ اللہ علیہ کے اس جملے سے یہ مسئلہ بھی حل ہو جاتا ہے کہ جہنم میں جانے والے جو لوگ ہوں گے ان کی تعداد زیادہ ہوگی تو کیوں ہوگی، اور کم جو جنت میں جائیں گے براہ راست وہ کتنے ہوں گے، وہ کیسے ہوں گے، یہ مسئلہ ہمارے سامنے واضح ہو جاتا ہے۔ حدیث کے اس ٹکڑے سے مزید ایک اور مسئلہ بھی ہمارے سامنے واضح ہوتا ہے، وہ مسئلہ یہ کہ کیا ایک جو فرقہ ہے، ایک جو گروہ ہے، اس کو فرقہ کہیں گے؟ یہ ایک مسئلہ ہے جس کو ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے۔ یاد رکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دین چھوڑ کر دنیا سے رخصت ہوتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رخصت ہونے کے بعد امت کے اندر گروہ بندی وجود میں آتی ہے، کچھ مسائل میں ایک نئی رائے لاتے ہیں اور لا کر اپنی ایک الگ پہچان بناتے ہیں،
ایک اور نیا عقیدہ ایجاد کرتے ہیں، اپنی ایک الگ پہچان بنا لیتے ہیں، اس طرح فرقے وجود میں آتے ہیں۔ تو یہ یقیناً یہ سب کے سب فرقے ہیں۔ کیا جو اصل جو اس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑا تھا اپنے بعد امت کو، کیا یہ جو اصل ہے اس کو فرقہ کہا جائے گا؟ کیا یہ فرقہ ہے کہ نہیں ہے؟ اس مسئلے کو ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے، اور اس کو سمجھانے کے لیے ہم یہ آپ کے سامنے کہیں گے۔ دیکھیے، ایک ہے لغوی معنی میں، لغوی معنی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ لغت میں لینگویج کے اعتبار سے ہاں ان کئی فرقوں کے مقابلے میں اس اصل جماعت کو یا اس اصل گروہ کو فرقہ کہا جا سکتا ہے۔ جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا 73 ہوں گے، 72 جہنم میں جائیں گے، ایک جنت میں جائے گا۔ لیکن جو مذمت شریعت میں آئی ہے فرقے کی، فرقوں کی جو برائی آئی ہے، یہ گروہ اس کا مستحق نہیں قرار پائے گا۔ ہم ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس لوٹ کر اس مسئلے پر مزید گفتگو کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، شریعت میں فرقہ بندی کی جو مذمت کی گئی ہے، جو برائی کی گئی ہے، یہ ایک جو فرقہ، ایک گروہ ہے، اس مذمت اور اس برائی کا مستحق نہیں قرار پائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ اصل ہے، یہ فرقہ نہیں ہے، یہ اصل ہے، یہی اسلام ہے، یہی صراط مستقیم ہے، یہی راہ ہدایت ہے، یہی راہ نجات ہے۔ تو مذمت اس کی نہیں ہوگی، یا اس پر چلنے والے لوگوں کی نہیں ہوگی، جو ادھر اور ادھر نکلے ان کی مذمت ہوگی۔ تو فرقہ بندی کی جو باتیں کہی جاتی ہیں، یا فرقہ بندی کا جو الزام دیا جاتا ہے، صراط مستقیم پر یہ الزام نہیں لگے گا۔ جو بھی الزام لگیں گے وہ دوسروں پر لگیں گے، جو گروہ، جو دوسرے وجود میں آتے ہوں۔ ورنہ اصل جو فرقہ ہوگا، جس کو ہم نے کہا اصل اسلام صراط مستقیم، یہ اس کے مستحق نہیں ہوں گے۔ ناظرین کرام، یہاں تک پہنچ کر ہم نے اس حدیث کے سلسلے میں بہت سی باتیں سنی۔ یہ حدیث جب ہم نے شروع کی تھی تو ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ پیشن گوئی فرما دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتلا دیا کہ صراط مستقیم آپ کا راستہ یعنی اسلام ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتلا دیا کہ آپ کے بعد اس کے ساتھ اور راستے بھی وجود میں آ جائیں گے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی سمجھا دیا کہ وہ راستہ کون سا ہے۔ یہی راستہ پہچاننے، اسی راستے کو جاننے کے لیے ہم نے اس حدیث کا آپ کے سامنے تذکرہ کیا تھا۔ لیکن کچھ ایسی باتیں جو اس حدیث میں ذکر کی گئی ہیں، جن کا تعلق صراط مستقیم سے بہت گہرا ہے، اس لیے کہ ان حقیقتوں کو جب تک ہم تسلیم نہیں کریں گے، صراط مستقیم کے پہچاننے کی طرف آگے نہیں بڑھ پائیں گے۔ اس لیے ہم نے آپ کے سامنے اس حدیث کے مختلف نکات واضح کیے۔ اب ہم اپنے اس اصل مدعا یا اصل نقطے کی طرف آتے ہیں۔ وہ نقطہ یہ ہے کہ صراط مستقیم کیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ کہا کہ کلھا فی النار الا واحدہ، سب کے سب جہنمی ہیں سوائے ایک کے، تو صحابہ نے فوراً پوچھا، قیل ومن ہی یا رسول اللہ، پوچھا گیا اللہ کے نبی وہ ایک فرقہ کون ہے، وہ ایک گروہ کون ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا۔ ناظرین کرام، ایک چھوٹا سا نقطہ یہاں اور ہم سن لیتے ہیں، وہ یہ، دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے جب مخاطب ہیں، اس وقت یہ فرقے وجود میں نہیں آئے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف پیشن گوئی فرما رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف بتا رہے ہیں کہ ایسا ہوگا آئندہ چل کر۔ لیکن صحابہ کے حرص اور صحابہ کی تڑپ اور صراط مستقیم سے چمٹے رہنے کا جو جذبہ صحابہ کے اندر ہے، دیکھیں فوراً پوچھتے ہیں اللہ کے رسول وہ ایک کون ہے، وہ ایک کون ہے؟ آپ دیکھیں، صحابہ کے زمانے میں اختلاف اس قسم کا نہ تھا، گروہ بندی اس قسم کی نہ تھی، لیکن اس کے باوجود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ صحابہ اس ایک کو پہچاننے کے سلسلے میں حرص رکھتے ہوں، تو بتائیں کہ آج ہم اور آپ جو اس ماحول میں جیتے ہیں، ہمارے اندر اس ایک گروہ کو پہچاننے کا جذبہ کتنا ہونا چاہیے۔ یہ عجیب معاملہ ہم دیکھتے ہیں کہ امت کے اندر ایک قسم کا اطمینان اور سکون ہے، ان میں سے ہر کوئی اپنی جگہ پہ مطمئن ہے، ان میں سے ہر کوئی اپنی جگہ پہ پرسکون ہے کہ نہیں، میں جہاں ہوں وہیں سے ہی ہوں۔ ایسے نہیں ہوتا، ہر آدمی کو چوکنا رہنا چاہیے، ہوشیار رہنا چاہیے، یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب انہیں کی صراط مستقیم پر چلنے کی دعوت دے رہی ہے، اور ضمیر کی آواز یہ کہہ رہی ہے کہ منزل پر پہنچے بنا تم دم نہ لو۔ تو اس جذبے کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے۔ صحابہ کے سامنے گروہ موجود نہیں، ان کے اندر اتنا جذبہ وہ یہ کون ہے جاننے کا، اور ہمارے سامنے یہ سارے موجود ہیں۔ خط نظر اس سے کہ وہ ایک کون ہے ہم میں سے، آپ میں سے کون ہے،
اسے قطع نظر، لیکن یہ جذبہ جو صحابہ کے اندر نظر آتا ہے یہ ہماری زندگیوں میں ہونا چاہیے. صحابہ کی زندگیوں سے زیادہ ہمیں ضرورت ہے، ہمیں صحابہ کی زندگیوں سے زیادہ ہم اس کے محتاج ہیں. اس لیے یہ اس نقطے کو بھی یاد رکھیں کہ صحابہ نے فوراً پوچھا اللہ کے رسول وہ ایک گروہ کون ہے. صحابہ اکرام نے جب پوچھا کہ وہ ایک گروہ کون ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نام نہیں لیا، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں نام لیا کہ فلاں یا فلاں یا فلاں جو اس نام سے آئے گا، اس نام سے آئے گا، اس نام سے آئے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نام نہیں لیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صفت بتائی ہے. اس لیے کہ نام صرف نام رہ جائے گا، بسا اوقات اور شریعت میں کام دیکھا جاتا ہے، نام بعد میں دیکھا جاتا ہے. کام نہ ہو، صرف نام ہو تو پھر کوئی حیثیت نہیں، اور کام ہو، آدمی نام شریعت کے اصولوں کے مطابق کہیں بھی رکھے، کوئی بھی رکھے، کوئی مسئلہ نہیں بنتا ہے. اصل چیز شناخت کی ہے، اصل چیز پہچان کی ہے، اصل چیز اصولوں کی ہے، اصل چیز ضوابط کی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے جواب میں دو کلمات، دو الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کیے جاتے ہیں. ایک لفظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مستدرک حاکم میں یہ مروی ہوا، ہوا ما انا علیہ اليوم واصحابی، میں اور میرے صحابہ جس دین پر، جس طریقے پر باقی ہیں وہ راہ نجات ہے. میں اور میرے صحابہ جس پر باقی ہیں یہ صراط مستقیم ہیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. ناظرین کرام، اب تک کی ہماری گفتگو کو اس نقطے پر لا کر ہم ذرا سمیٹنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم نے اب تک جو گفتگو سماعت کی اس کا خلاصہ یہ تھا کہ اگر اختلاف امت میں ہو جائے، اختلاف ہو چکنے کے بعد، ہو جانے کے بعد، صراط مستقیم کو پہچاننے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ صحابہ کس طریقے پر تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کس عقیدے پر تھے، ان کی عبادتیں کیسی تھیں، ان کے اخلاق اور سلوک ان کا کیسا تھا، سارے کے سارے معاملات میں. آج امت میں آپ دیکھیں گے ہر طبقہ، ہر فرقہ، ہر گروہ اپنے پاس اپنے اپنے مسلک کے لیے دلائل رکھتا ہے. مطلب یہ کہ ہر کوئی اپنے اپنے طور پہ دلائل دیتا ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہر ایک کے پاس ایسی دلیلیں ہیں جس پر وہ قائم ہے اور وہ مضبوط ہے. ہر کوئی اپنی جگہ پہ سمجھتا ہے کہ ہم دلائل کے ساتھ ہی جی رہے ہیں، لیکن ایک بہت بڑی حقیقت آج آپ کے سامنے کھل کر آئے گی اگر آپ اس نقطے کو سمجھ لیں. وہ نقطہ یہ ہے، یاد رکھیں، قرآن کی کسی آیت کا معنی، حدیث کی کسی آیت کا کوئی مفہوم اگر دو گروہوں کے درمیان اختلاف کا باعث بن جاتا ہے، عقیدے کا کوئی مسئلہ اختلاف کا باعث بن جاتا ہے، یا پھر احکام اور معاملات میں سے کسی مسئلے کو لے کر اختلاف ہمارے درمیان ہو جاتا ہے، تو اس اختلاف کو ختم کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم صحابہ کی سمجھ کو معیار بنائیں، ہم صحابہ کے طریقے کو معیار بنائیں فیصلہ کرنے کے لیے. دین یقیناً اللہ تعالیٰ کی کتاب اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہی ہے، دین یقیناً قرآن اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہی کا نام ہے. لیکن قرآن اور سنت کے معنی و مفہوم کو متعین کرنے کی جب بات آتی ہے تو یہ کام صحابہ کی سمجھ کے مطابق ہونا چاہیے. آج اگر امت میں عقیدے کا کوئی مسئلہ اختلافی ہے، اس میں امت کے ایک طبقے کا ایک عقیدہ ہے، دوسرے طبقے کا دوسرا عقیدہ ہے، تو حل یہ ہے کہ ہم دونوں کے عقیدوں کو لا کر صحابہ کے عقیدے کے سامنے رکھیں، اور یقین مانیں حدیث کی کتابوں میں اور ایسے ہی عقیدے کی کتابوں میں یہ بات بڑی تفصیل کے ساتھ مذکور ہے کہ صحابہ کے عقائد کس مسئلے میں کیا تھے. اب ان دونوں مسئلوں کو لا کر صحابہ کے عقائد کے سامنے رکھیں، جو صحابہ سے موافقت کر جاتا ہے اس کا عقیدہ صراط مستقیم کا عقیدہ ہے، جو صحابہ سے موافقت نہیں کرتا وہ عقیدہ صراط مستقیم والا نہیں. اگر کسی مسئلے میں، کسی عبادت میں ہمارے اور آپ کے درمیان، تیسرے چوتھے کے درمیان، یا کسی دو بھائی کے درمیان اختلاف ہو جاتا ہے دین کے کسی مسئلے میں، کوئی کہتا ہے نہیں یہ مسئلہ یہی رخ ہے اس کا، دوسرا کہتا ہے نہیں مسئلے کا یہی رخ ہے، یہ دونوں رخ لا کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے جو اعمال آئے ہیں، صحابہ کا جو عقیدہ، جو ان کا طریقہ آیا ہے، جو ان کا منہج ہے، اس کے سامنے پیش کریں. اگر صحابہ کے منہج سے موافقت کر جاتا ہے وہ صراط مستقیم ہے. اسی لیے یاد رکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہچان نہیں دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نام نہیں دیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شناخت دی. یاد رکھیں اسی لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نام نہیں دیا کہ فلاں نام لے کر تم ان کے پیچھے چل نکلو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہچان دی کہ معیار میرے صحابہ کو بناؤ، مجھے اور میرے صحابہ کو معیار بنا کر چلو تو تم دین کی سمجھ اور دین کی تفسیر کے سلسلے میں گمراہی کے شکار نہیں ہوگے،
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بہت بڑی بات ہے۔ ناظرین کرام، معلوم یہ ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صراط مستقیم کی پہچان یہ بتائی ہے کہ صراط مستقیم وہ ہے جس پر نبی تھے اور نبی کے بعد نبی کے صحابہ جس پر قائم تھے۔ آج اگر قرآن کی کوئی تفسیر لکھی جاتی ہے یا قرآن کی کسی آیت کی تفسیر کی جاتی ہے اور اس میں صحابہ کی سمجھ سے اگر اختلاف کیا جاتا ہے اور اسے چھوڑا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا یہیں سے صراط مستقیم سے آدمی ہٹنا شروع کر رہا ہے۔ آج اگر حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے پڑھانے کا اہتمام کیا جاتا ہے اور اس کا معنی و مطلب وہ بیان کیا جاتا ہے جو صحابہ کے پاس نہیں تھا یا صحابہ نے جو معنی نہیں سمجھا تھا، تب پھر اس کا مطلب یہ ہوا یہاں سے صراط مستقیم سے آدمی ہٹنا شروع کر رہا ہے۔ آج اگر کوئی مسئلہ ایسا آتا ہے جس مسئلے میں اختلاف ہو اور اختلاف شدید ہو اور کوئی آدمی لا کر کہتا ہے قرآن کی اس آیت سے ہمارے موقف کی دلیل ملتی ہے، ہم بجائے اس کے کہ ہمارا موقف تمہارا موقف دیکھیں، یہ دیکھیں کہ صحابہ نے اس آیت کو پڑھا تھا، سمجھا تھا، تو انہوں نے کیا معنی و مطلب لیا تھا۔ ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ نجات پانے والے گروہ کی ایک شناخت یہ بتائی گئی کہ ما انا علیہ الیوم و اصحابی، میں اور میرے صحابہ جس طریقے پر ہوں گے وہ طریقہ راہ نجات ہے، وہ طریقہ صراط مستقیم ہے۔ اس حدیث کے دوسری سندوں میں یہ لفظ ما انا علیہ و اصحابی کی جگہ پر الجماعہ کا لفظ آیا ہے، حدیث کی دوسری روایتوں میں الجماعہ کا لفظ آیا ہے، مطلب یہ ہوا کہ وہ ایک گروہ جو نجات پانے والا ہے وہ جماعت ہے۔ اب یہ جماعت سے مراد کیا ہے، اس سلسلے میں اہل علم کے الگ الگ اقوال ہیں، اہل علم کے پاس الگ الگ اس کی تشریحات ہیں کہ جماعت سے مراد کون سی جماعت مراد ہے۔ جماعت سے مراد کیا کسی ایسی گروہ کا نام ہے جس کا نام ہی جماعت ہوگا، یا جماعت سے مراد کوئی صفت ہے؟ یہ اس سلسلے میں اہل علم کے اقوال الگ الگ ہیں، ہم آپ کے سامنے ان میں سے بعض اقوال نقل کریں گے اور نقل کر کے ان کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ اس جماعت کی تفسیر کرتے ہوئے کہتے ہیں جماعت سے مراد جماعت صحابہ ہے، جماعت سے مراد جماعت صحابہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ما انا علیہ الیوم و اصحابی اور الجماعہ دونوں ہم معنی لفظ ہیں، دونوں کی مراد ایک ہے، دونوں ایک ہی حقیقت کے دو نام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے، دو الگ الگ الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال فرمائے۔ اسی بنیاد پر ہم نے وہ نقطہ اس نقطے پہ زور دیا کہ یہ جماعت سے مراد کسی لفظ کو دینا نہیں ہے، کوئی نام دینا نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ذریعے صفت بیان کر رہے ہیں۔ جماعت سے مراد جماعت کا نام رکھنے والی کوئی جماعت نہیں ہے، بلکہ جماعت سے مراد جماعت صحابہ ہے۔ یہ بات حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمائی۔ ناظرین کرام، جماعت کی تفسیر اور تشریح میں اور سلف کے جو اقوال ہیں ان کو ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے اگلے حلقے میں انشاءاللہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔